هاي يوسف وكي میں کانجو تے تقریبا 4 بجے ویکھی اس کانجو دا نام ہی ہن سنا کانجو سٹیڈیم تے موسن دی گیم ویکھی ہاں تے تو گیا موسن دی گیم ویکھن واسطے میں گیا سپیشل موسن دی گیم واسطے گیا جی من دو پلیئر چنگے لگدے ایک موسم تے ایک اختر خان بلوچ ہاں تے دو پلیئر بہت اچھے ہیں جی مول میرے پسندیدہ پلیئر ہیں جی کتنا دفعہ گیا میں بہت دفعہ گیا جی میں موسن خان واسطے موسن سموٹ والے واسطے لیکن موسن سٹائلش پلیئر مکمل انسان مکمل مقصد ہے اچھا انسان ہے بہت اچھا پلیئر ہے جی بہترین پلیئر ہے جی موسن واقعی پاکستان کا سرمایہ ہے بہت اچھا پلیئر ہے بہت اچھا پلیئر ہے نا موسم دا ایک پورا جو ہے جی والی بال جڑا ہے نا والی بال دا جو سا ٹیم ہے جی جو پورا نا جی موسم خان دے واسطے تسی موسم سموٹ والے واسطے کہ تسی کوئی دعا موسم خان اللہ کرے جی جنت نصیب فرمائے اللہ پاک جنت نصیب فرمائے جی آمین اس اور کیا کہہ سکنا کچھ بھی نہیں کہہ سکنا دعا تو دے سکنے ہیں صرف دعا ہی دے سکنے ہیں جی چلو اللہ تعالیٰ جنت دے پائے ساری دلی دعا ہے انشاءاللہ ساری دعا ہے اللہ جنت نصیب فرمائے آمین